کہ صوبہ پنجاب میں 37 سال سے DHQ RSC اور THQ ہاسپٹل میں ہومیوپیتھی ڈسپینسری موجود تھی. جیسے آپ نے KPK میں 25 ڈسپینسری کی. 37 سال کے بعد گورنمنٹ نے ان کو کلوز کر دیا اور یہ بہت ہی زیادتی کیا بغیر کسی قانون کے. ہم چاہتے ہیں کہ سینٹ میں آپ آواز اٹھائیں. آپ مجھے پوری ڈیٹیل سے فیکٹس اینڈ فگرس کے ساتھ پوری ان کی تفصیلات دے دیں تاکہ میں لاجیکل انداز سے اس کو کئی ایک پارلیمنٹری ٹولس کے ساتھ جو ہے اس کو اٹھاؤں اور ہم پرووائڈ کریں گے یہ ایک ہومیوپیتھی کے ساتھ اور اس لیے یہ کہ اسٹینڈرڈ کو بھی بڑھانے کی مخالفت کر رہے تھے اور اس کے ساتھ یہ جو پنجاب کے اندر میں کیا خیبر پختونخوا میں بھی کی نظریں کے اوپر ہیں کہ ان کو کنٹینٹ کر لیں ان کو محنت کر لیں ان کی پر کاٹ لیں. تو اس میں انشاءاللہ ہم آپ کو انشاءاللہ آپ کے ہوتے ہوئے یقین ہے کہ نہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ. تھینک یو.